से मुमकिन हो सके उन्होंने आपकी खिदमत के लिए कदम उठाए, लेकिन फिर भी ज़ाहिर सी बात है हर भाई में कुछ चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल होती हैं, हमारे इख्तियार में नहीं होती हैं, फिर भी कोई कमी रह गई है हमसे, नौहा खान से या दीगर कारवान के सालार से, तो बहरहाल आप लोग माफ़ फरमाइएगा इंशाअल्लाह, और उन सब के हक़ में आप लोग दुआ फरमाइएगा। ये हमारे कारवान का आखिरी दिन है, कल इंशाअल्लाह सबका सफ़र का आगाज़ है, कोई कल जा रहा है, कोई परसों जा रहा है। जो रस्मन जो हम लोग अज़ा मनाते हैं वो 2 महीने 8 दिन मनाते हैं। वैसे तो हमारा हर दिन जो भी दिन होता है उसमें हम लोग ज़िक्र हुसैन करते हैं। आप कहेंगे कैसे, नमाज़ पढ़ते हैं आप लोग, नमाज के बाद दिन में 3 मरतबा कम अज़ कम हर आदमी ज़ियारत पढ़ता है और मौला हुसैन को याद करता है। लेकिन रस्मन जो ये दिन है अय्याम अज़ा के, मुहर्रम और सफ़र, ये आखिरी दिन सफ़र के, इसके बाद रबीउल अव्वल, शायद 8 रबीउल अव्वल को आखिरी दिन होता है। अगले साल हम रहें न रहें, लिहाजा वैसे भी इतनी बीमारियां चल गई हैं, इतने मसाइल चल गए, कभी भी किसी की आंखें बंद हो सकती हैं। बहरहाल परवरदिगार की बारगाह में दुआ के परवरदिगार ये हमारी आखिरी ज़ियारत न हो, और अगर आखिरी ज़ियारत है मेरे मौला तो जब तक हमारी सांस जिंदा है हमारे दिलों में हुसैन इब्न अली रहे और हमारी ज़बान पर ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम बाकी रहे। आप हजरात आमादा हैं सफ़र के लिए, आप हजरात ने बैग पैक करना स्टार्ट कर दिए हैं। एक काफ़िला और है जो इसी चहल्लम के बाद अपने घर को जाने के लिए आमादा हो रहा था। ज़्यादा मसाइब की शहादत वाक़ हो गई और यजीद को ये एहसास हुआ कि अब अगर मैंने कैदियों को रिहाई नहीं दी तो हालात बद से बदतर हो जाएंगे। तो उसने बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के बाद ये ऐलान किया कि अब मैं अहले बैत को रिहा करूंगा। अदीज़ों, जब कोई अपने वतन वापस जाता है तो फ्लाइट के जितने दिन करीब आते हैं आदमी बहुत खुश होता है कि मुझे अपने घर जाना, मुझे अपने वतन जाना है। लेकिन सलाम बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा पर अपने वतन जाने की खबर सुनी मगर चेहरे पर खुशी नहीं आई। जितना दिन करीब आ रहा है बीबियां उतना गिरिया कर रही। रवायतों में मिलता है कि बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने कहा, बेटा सज्जाद जाकर यजीद से कह दो कि अभी हम 3 दिन गिरिया करेंगे, उसके बाद वापस अपने मदीने जाएंगे। मौला सज्जाद ने यजीद से कहा कि ऐसा ऐसा मसला है, मुझे जो मेन बात पढ़नी वो ये है कि बहरहाल जब काफिला चला मदीने से, एक मकाम चला है ना शाम से मदीने की जानिब, तो रास्ते एक मकाम पड़ा, वहाँ से 2 रास्ते थे। एक रास्ता करबला आ रहा था, एक रास्ता मदीने जा रहा था। बशीर ने कहा, मौला क्या इरादा है, करबला चलेंगे या मदीने चलेंगे? बीवियों ने कहा, हम चाहते हैं कि पहले हम करबला जाएं, वहां से हम मदीने जाएंगे। और बाबा बीबियां करबला आई। बीबियों ने यहाँ पर करबला में 20, 21, 22 3 रोज यहाँ क़याम किया, गिरिया किया। अब यहाँ से काफिला चला है कहाँ? मदीने की जानिब। सुनिएगा, काफिला चला है कहाँ? मदीने की जानिब। अब जब काफिला यहाँ से निकला मदीने पहुंचा तो रवायत कहती है कि तमाम तर बीबियां मदीने के बाहर रोक दी गई कि अभी आप यहाँ रुकिए, अहले मदीना बाहर आएंगे, आपका इस्तकबाल करेंगे और यहाँ से इंशाअल्लाह हम सब साथ में मदीने में दाखिल होंगे। अरबाब अज़ा जनाब ज़ैनब बैठी है, बीबियां बैठी हैं, अहले मदीना आ रहे हैं, हर एक पुरसा दे रहा है। बीबी ज़ैनब कही, देखो मुझे हुसैन का ही पुरसा देना, मुझे मोहम्मद का पुरसा नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ हुसैन का पुरसा देना। अरबाब अज़ा लोग आते हैं, बीबी ज़ैनब को पुरसा देते हैं। रवायत कहती है एक दिन गुजर गया, अगला दिन आया, अब बीबियां दाखिले मदीना हो रही हैं। हर बीबी के पास एक गठरी है, उम्मे फज़ा के पास एक गठरी है, ज़ैनब के पास एक गठरी है, हर एक के पास अपने आइज़ो अक़रबा के हदिये मौजूद हैं, तोहफे मौजूद हैं। अरे तोहफे में मौजूद क्या है? रवायत ने कहा बीबी ज़ैनब ने एक मर्तबा अपनी गठरी को लिया और अपने ऊंट की मेहार पकड़ने वाले से कहा, मुझे घर लेके न चलना, मैं यहाँ से सीधे नाना के रोजे पर जाऊंगी। अरबाब अज़ा पूरा काफिला अपने अपने मंजिल की तरफ चला, लेकिन बीबी ज़ैनब है जो अपने ऊंट के साथ अपने बशीर से कहती है, मुझे नाना के रोजे पर लेकर चल। अरबाब अज़ा अब काफिले के से अलग होकर बीबी ज़ैनब वहाँ पहुंची। लेकिन जब अहले मदीना ने देखा कि ज़ैनब अकेले कहीं जा रही है तो अहले मदीना बीबी ज़ैनब के साथ हो लिए। बीबी ज़ैनब कब्र पैगंबर पर उतरती है, उतरने के बाद कहती, नाना कुछ दिखाना है। एक मर्तबा गठरी को खोला, एक कुर्ता निकाला जिस पर तीरों तबल के निशान मौजूद थे। कहा, नाना आपकी बेटी आपके लिए बस एक तबरुक लेकर आई है, नाना इस कुर्ते को देखिए, अपनी नवाज़ की हालत में गौर करिएगा। अरबाब अज़ा बीबी ज़ैनब बयान करती
کرتی ہیں. کہا نانا اگر نامحرم میرے پیچھے موجود نہ ہوتے تو میں آپ کو دکھاتی. یہ میرے ہاتھوں پر نیل کے نشان. اے نانا میں دروں کے نشان دکھاتی جو زینب کو ملے ہیں. اور باب عذاب بی بی زینب بیان کرتی جاتی ہے نانا بڑی مصیبتیں گزری ہیں نانا. ہر مقام پر میں نے آپ کو یاد کیا. اور باب عذاب اسی اسنا میں جناب زینب سلام اللہ علیہ واپس آتی ہیں. روایت کہتی ہے کہ سب بیویاں اپنے اپنے گھر چلی گئیں مگر ایک بیوی ہے جو اپنے گھر نہیں گئی. زینب کے ساتھ ساتھ حسین کے ساتھ ساتھ زینب حسین کے گھر آ جاتی ہے. روایت کہتی ہے کہ جب کچھ دن گزر گئے اور جناب زینب کہیں نہیں گئی مولا گھر موجود رہی تو ایک مرتبہ جناب زینب کے شوہر ہیں مولا حسین سے کہتے ہیں آقا شہزادی آپ گھر میں قیام کرتی ہیں. میں چاہتا ہوں اگر پرسے کا وقت ہو گیا ہو تو آپ واپس ہمارے گھر آ جائیں. ہم بھی ان کا دیدار کرنا چاہتے ہیں. روایت کہتی ہے مولا آتے ہیں. آنے کے بعد کہتے ہیں اے بہن زینب تم کو تمہارے والد وارث بلا رہے ہیں چلو ان کے گھر چلو تم کو وہاں چھوڑ آئے. بی بی زینب فرماتی بھیا میں آپ لوگوں کی تعمیل کرتی ہوں. اب زینب اٹھتی ہے جاتی ہے کہاں جہاں ان کے والد وارث موجود ہے. بی بی گھر میں جا کر بیٹھ گئی. کچھ دیر کے بعد جناب عبداللہ داخل گھر ہوئے داخل خانہ ہوئے. کیا دیکھتے ہیں ایک ضعیفہ ہے جو گھر میں بیٹھی ہے. کہا ضعیفہ تو کون ہے میرے گھر میں کیا کرتی ہے میرے گھر سے نکل جا ابھی کچھ دیر کے بعد علی کی بیٹی اس گھر میں آنے والی ہے. بی بی زینب نے کہا اے جعفر تم نے پہچانا نہیں یہ کوئی اور نہیں ہے یہ زینب ہے. کہا شہزادی یہ کیسا عالم ہو گیا. ارے جب آپ گئی تھی تو نہ ہاتھ میں ایسا تھا آپ کے بال کالے تھے سیاہ تھے. اے جعفر تم نے پہچانا نہیں کربلا میں ایسی مصیبتیں پڑی ہیں جس میں نہ کمر میں دم رہ گیا ہے نہ آنکھوں بھی رائی رہ گئی ہے. اے عبداللہ میں یہی دھوپ میں بیٹھنا چاہتی ہوں. کبھی بھی گھر میں آئیے ایک کمرہ آپ کا انتظار کر رہا ہے. ارے وہ بی بی جو اب تک حسین ابن علی پر روتی تھی کہیں پر اس نے اپنے بچوں کو یاد نہ کیا. اب جو گھر میں داخل ہوئی ننھے ننھے مسلح اور نہ محمد زینب کو معاف کرنا. زینب کے دل میں تم پر گرنے کا بڑا ارمان تھا لیکن زینب تم پر روئے یا تمہارے امام حسین پر گریا. انا للہ و انا الیہ راجعون. چلتے نانا کیسے گرایا خود کو جلتی ریت پر چلتے نا کیسے خود کو جلتی ریت پر گھٹنیوں کے بل میں تیری لاش تک آئی حسین. تیرا چہرہ تیری آنکھیں دیکھیے بی بی کیا کہتی ہے. ارے بس میں گھبرائی تھی خنجر تجھ پہ چلتا دیکھ کر بس میں گھبرائی تھی خنجر تجھ پہ چلتا دیکھ کر. آغا بات کریں اس سے. اللہم صلی
صلی علی محمد وعلی اس کو پکڑنا ایک منٹ میں یاسر کو پوچھوں اجازت لے کے آیا یاسر کا ہے آپ قریب قریب آ جائیں تاکہ ان کی آواز صلی اللہ علیہ یا ابا عبد اللہ وعلى الأرواح التي حلت بفنائك اے مولا حسین آپ کا شکریہ آپ نے مجھ گنہگار کو اپنے در پہ بلایا اے مولا حسین کاش میں کربلا میں ہوتا کہ آپ اپنے اکبر کو قربان نہ کرتے اپنے علی اصغر کو تیر نہ لگنے دیتے آپ کی ننھی سکینہ کو تماچے نہ پڑتے اے میرے مولا آپ نے مجھ گنہگار کو بلایا نہیں معلوم زندگی رہے یا نہ رہے شاید میری 40 کی آخری زیارت ہے مولا بہت سارے ایسے مومنین ہیں جو پچھلے سال ہمارے ساتھ یہاں تھے آج وہ نہیں ہے وہ اپنے مولا کی طرف چل بسے اے میرے مولا حسین میں گنہگار ہوں میں خطا کار ہوں میرے دامن میں کچھ بھی نہیں سوائے گناہوں کے اے میرے مولا حسین آپ کو آپ کی ماں زہرا کا واسطہ ان کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا واسطہ مجھ گنہگار کو قبول کر لے اے میرے مولا حسین میں زیارت وداع تو پڑھ رہا ہوں لیکن اس نیت سے نہیں پڑھ رہا کہ یہاں پر واپس نہیں آؤں گا بلکہ اے مولا حسین مجھے بار بار اپنے در پہ بلائیے گا میں آپ کے بغیر مر جاؤں گا اے مولا حسین میں اپنے تمام غموں کو بھول جاتا ہوں جب آپ کے غم میں روتا ہوں اے مولا اے میرے مولا حسین آپ ہی میرے دل کا سکون ہے آپ ہی میرے دل کی آرزو ہے مولا مجھے اللہ کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے اے میرے مولا آپ کا شکریہ آپ نے مجھے بلا لیا لیکن اے مولا آپ نے جس طرح حر کی تقدیر بدلی تھی مجھ گنہگار کی تقدیر بدل دے اے میرے مولا سب میرے ساتھ مل کے مولا حسین کا نام لے اس کے بعد زیارت وداع کی تلاوت کرتے ہیں مل کر درود پڑھیں محمد وآل محمد پر صلی علی محمد وعلی محمد حسین بلند آوازوں میں حسین حسین نہ مرثیے کی ضرورت ہے نہ مصائب کی حسین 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 حبيت إنسان ينقص قرآن عطشان لحسين وحسين عطشان حسين حسين
حسین بلند آوازوں میں حسین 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 کربلا میں سامنے مولا کا حرم کربلا اور میں سامنے مولا کا حرم مل کے میرے ساتھ کربلا اور میں سامنے مولا کا حرم سر پر غازی کا علم ہر قدم مولا مولا یا حسین یا حسین یا حسین کیا بولیے یا حسین یا حسین یا حسین ہے میری آرزو میری جستجو ہے میری آرزو میری جستجو ہے میرا آسرا میرا رہنما حسین سارا حسین حسین سارا مل کے آباد دلنا حسین سارا آباد دل مولا کے حرم کے سامنے مل کے گئے حسین آباد دلنا حسین لا اے حسین تیرا غم دل پر میرے ہے رقم یا حسین مجھ پر رب کا ہے کرم یا حسین تسبیح دل یا حسین یا حسین یا حسین ماشاءاللہ یا حسین یہ میرا دل نہیں یہ ہے کربلا یہ میرا دل نہیں یہ ہے یہ میرا دل نہیں یہ ہے کربلا غریب کربلا دل کی ہے صدا حسین سارا حسین حسین سارا ماشاءاللہ عبد اللہ حسین سارا عبد اللہ مروین ہمیں غم ارباب ارباب غرام بحرام ارباب ارباب نفس نفس من شیر غم تو نفس نفس من شیر غم تو انشاءاللہ بمیرم تو حرم تو حسین زارم ماشاءاللہ حسین عبد اللہ حسین زارم مولا کی طرف رخ کیجیے السلام علیکم یا مولا السلام علیکم یا حجت اللہ السلام علیکم یا صفوت اللہ السلام علیکم یا خالصة اللہ السلام علیکم یا قتیل الضمئین السلام علیکم یا غریب الغرباء السلام علیکم سلام ودع الناس إليه ولا خان فإن أمضي
فلا أملنا وإن أكن فلا عن سوء ظني بما وعد الله الصابرين لا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك يعني يا حسين اسم میری آخری زیارت قرار ندینا ورزقني الله العود إلى مشهدك فمری روزی میں دوبارہ آپ کی زیارت لکھنا والمقام بفنائك والقيام في حرمك وإياه أسأل أن يسعدني بكم ويجعلني معكم في الدنيا والآخرة اپنے ہاتھوں کو اپنے سینے پہ رکھیے عرض ادب کیجیے السلام بلند آواز يا ابن حسين جانا ولا أولاد الحسين أصحاب الحسين ایک دفعہ اپنے مرحومین کی طرف سے اپنے والدین کی طرف سے ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے کہا تھا جب بھی مولا حسین کے روزے کو دیکھنا ایک دفعہ ہماری طرف سے سلام کہنا مل کے کہیے السلام علي بن الحسين ما شاء الله وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين خصوصا سيدي ومولاي أبا الفضل العباس وأختك زينب وأم كلثوم وبنتك سكينة جميعا ورحمة الله وبركاته بركة محمد فاتحہ پڑھوا دو مرحومین کے لیے فاتحہ پڑھوا اب دعائیں مانگے زمانہ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك حجتي ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائك في هذه وليا محافظ وقائدا وناصرا دليلا معينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طيبا أبا صالح التماس أبا صالح التماس کجا رفتی یاد مالم باش نجف رفتی کاظم رفتی کربلا رفتی یاد مالم باش اپنے مرحومین کے لیے ان مرحومین کے لیے جن کے لیے فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے تمام شہدائے ملت جعفریہ کے لیے سب کے نام سورہ مبارکۃ الفاتحہ یہ آپ کا تبرک ہے بیٹا تبرک ہے چھوٹا سا دیا آپ کی بارگاہ میں بہت شکریہ مولا آپ کو جزاک خیر دے انشاءاللہ تعالیٰ میں ایران آؤں گی نا میں آپ سے اگر آپ انگلینڈ آئیں تو مجھے ضرور بتائیں ٹھیک ہے نمبر ہے نا میرا آپ کے ساتھ چلو انشاءاللہ بہت شکریہ جزائے
इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया कैमरा ऑफ, मैंने ये लाइट